باسمتی چاول جب افغانستان میں لڑائی شروع ہو گیا شوروی کے دور جب لوگ افغانستان سے ادھر منتقل ہو گیا جب اس نے یہ قابلی پلاؤ ایجاد کیا یہ قابلی پلاؤ جو ہے نا یہ بہت اچھا چاول ہے اس میں جو مسالہ نہیں ہے اس میں کوئی دوسری چیز نہیں صرف گوشت اور پیاز اور تھوڑا سا ٹماٹر اور زیرہ اور الائچی ٹیسٹ کے لیے اس میں اور کچھ نہیں ہے سب پاکستانی جو ہے نا وہ پنجابی ہے وہ پاکستانی ہے وہ پٹھان ہے سب لوگ یہ چاول زیادہ پسند کر لے